وزیراعظم کی معاون خصوصی ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ تاریخ میں پہلی بار قانون پر عمل درآمد ہونے جا رہا ہے جس سے ملک میں کالے دھن کا دور ختم ہو جائے گا۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ ایف بی آر کی اتھارٹی میں ٹیکس کمشنر مقرر کر دیے گئے ہیں جس کے نتیجے میں اب کوئی چیز بے نامی نہیں رہے گی۔ فردوس عاشق اوان نے مزید کہا کہ یہ قدم ابھرتے ہوئے نئے پاکستان کی جھلک ہے۔ فردوس عاشق اوان نے سندھ سے متعلق بات کرتے ہوئے کہا کہ ٹیکس کمشنر بے نامی زون کراچی نے سندھ کے معروف سیاسی خاندان کی بے نامی جائیدادوں اور حصص کی بے نامی قانون کے تحت اٹیچمنٹ کر دی ہے۔